सूरत बकरा में यानी दूसरे नंबर सूरत में 102 नंबर आयत निकाले और उस पर देख के इंशाल्लाह। और ये तर्जुमा उर्दू में भी लिखा हुआ है और पश्तो में आपको बता रहे हैं। इंशाल्लाह आप 2-3-4 मरतबा इसको पढ़ेंगे और याद करेंगे लफ्ज़ बाई लफ्ज़ तर्जुमा, फिर बग़ैर तर्जुमे वाला कुरान आप उठाएंगे, उसमें आपको आसानी से आ सकेगा। दा 3 दा कुरान तर्जुमा वावरे और इंशाल्लाह बग़ैर तर्जुमे वाला कुरान तासो ब्यारा वाहले पागे के ब्यादा सबक उगूरे सूरत बकरा के 102 नंबर आयत पर बग़ैर तर्जुमे वाला कुरान की रवाड़ा है। इंशाल्लाह तासलो बग़ैर तर्जुमे वाला कुरान की दे तर्जुमा राजी और दा मखे तुम शेर के और लाइकुम वर के अल्लाह पाकुम खुशाला का अल्लाह पाकुम दजला अजतुन पूरा का चाची बच्ची नहीं अल्लाह पाक तो सालिह और नेकजात अलवाद वर की चाची बच्ची स्टडी आगे ले दे अल्लाह पाक बच्चे आलिमान हाफिजान मुफ्तियान बामल अलवी की आमीन सुम्मा आमीन। और टोल पे आमीन हुआ है, कमेंट में आमीन भी बता दिएगा। अस्सलाम वालेकुम। अभी आगे तर्जुमे पर देखिएगा इंशाल्लाह, आखिर तक तर्जुमा देखे और शेयर भी करें। वत्तबऊ मा ततलु शयातीन अला मुल्क सुलैमान औ ताबेशुदा यहूदियान मा दहबिशुनु ततलु शयातीन कि शैतान व दुखल अला मुल्क सुलैमान और सुलैमान अलैहिस्सलाम की मुल्क में मुराद वक्त सुलैमान अलैहिस्सलाम या बादशाहत सुलैमान अलैहिस्सलाम चिकन सुलैमान अलैहिस्सलाम बादशाहत जमाना उदी यहूदियान हर शे अरीफ यूलद या शैतान दुखल जादू सुलैमान अलैहिस्सलाम जमाने न तो शेव और नबी अलैहिस्सलाम जमाने को यहूदियान दिवा फायदा हासिल करे नन समाज में उन किताबों में मिलाने के जादू वाकई ये जंत्री सुलेमान अभी कई निस्बत वत्तबऊ मा ततलु शयातीन अला मुल्क सुलैमान औ ताबेशु दाखला तहाबी तिलकुल बशयातीन वक्त सुलैमान अलैहिस्सलाम की वमा कफर सुलैमान और कुफर नौ करे सुलैमान अलैहिस्सलाम। सुलैमान अलैहिस्सलाम जादूगर नौ जैसे कि जादू को कुफर दे और सुलैमान अलैहिस्सलाम जादूगर नौ कुफर नहीं करे। वमा कफर सुलैमान नौ करे कुफर सुलैमान अलैहिस्सलाम वलाकिन शयातीन कफरू लेकिन शैतान ने कुफर करे युअल्लिमून अन्नास सिहर इस कौम दी शैतान ने कल्ब तजादू कदा युअल्लिमून फाइल शयातीन शी तो शैतान ने कल्ब तजादू इसको और कद युअल्लिमून फाइल सुलेमान शी माना बैदा शी सुलेमान अलैहिस्सलाम द जादू बुतलान कल्ब सको जादू लोबत शेरे बातिल शेरे दिन वमा उनजिला अल मलकैन बिबाबिल हारूत व मारूत रे मशूहा जादू को आसमान ना अल्लाह ने करे दाद संग व सुलेमान अलैहिस्सलाम जादू को दादी शुही जवाब वमा उनजिला अल मलकैन बिबाबिल हारूत व मारूत मा या को नाफिया ने और या मौजूदा जदे गणी मानी यो माना दादा वत्तबऊ मा उनजिला अल मलकैन वत्तबऊ मा ततलु शयातीन दा यहूदियान ताबेशु दहा वशी के शैतानारो रुस्तो वमा उनजिला अल मलकैन और दा यहूदियान ताबेशु मा दहा जादू उनजिला चिरागले राले गने शेरो अनल मलकैनी पदो मलाइको बानी बेबाबिला बाबिल खार की जिन्होंने हारून और मारूत दा यहूदियान वरपतिशु दहा जादू कि आसमान न रागले पदो फरिशु हारून और मारूत वमा युअल्लिमानी मिन अहदिन और नबत अलीम वरनो दी हारून और मारूत मिन अहदिन हिच्चा हत्ता यकूला तर्दीज दी दोड़ो हारून और मारूत हुए इन्नमा नहनु फितनतुन नुक इम्तिहानी आजमाइश फला तकफुर उतासु कुफर मकवे जादू तक ये माना बोल है वत्तबऊ मा उनजिला अल मलकैन ताबेशु दा यहूदियान नहा जादू कि अल्लाह रानी गले दो मलाइको बाबिल खाती जिन्होंने हारून और मारूत
او دی به هیڅ تعلیم نه ورکو د جادو لیکن دا به ورته وي چې تاسو موږ نه جادو زده کوئ خو موږ تاسو ته جادو نه کوي او که خامخا زده کوئ انما نحن فتنه مخ امتحان راغلی دا جادو امتحان دی فلا تکفر تاسو مکافر کیږئ د دې جادو زده کول او دیمه معنی وما انزل ما نافيه ما انزل على الملائكه نذير عليه الله د اسمان نه په دوه ملائکه باندې الله جادو نه لري وما يعلمان ودي وقت يعلمان معناه شو يعلمان اعلم يعلم اعلام انا هذا قول خبر ورقول الله د اسمان نه په دوه ملائکه چې موږ هارون او ماروت دي جادو نه لري وما يعلمان من احد او دیبا تعلیم نه ورکو یعنی اذاهی نه ورکو او درې معنا را لګل د جادو الله د اسمان نه هارون او ماروت باندې او دیبا خلق د تعلیم د جادو ورکو چې خلق جادو کی او معجزه کې فرق دی دا وخت زمانه جادو او خلق به جادو نه دغو او چا د نبوت دا وکړه چا به ویل د پیغمبر ما سره دا معجزه ده ما سره دا نخینی او خلق به جادو باندې خلق دوی وکړو او فرشتي الله راوړي چې تاسو لاړ شئ او خلق تمراږي تباږي خلق ته فرق بیان کړي جادو ځان نشي او معجزه ځان نشي درې معنی او بعض مفسرین فرمایي چې علی الملکین دا علی الملکین ملک یعنی دوه انسانان دو ملکانات دو انسانات دو بادشاہان دو معتبر سری جنون هارون او ماروت وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا کفر نو کړي سليمان عليه السلام لیکن شیاطین کفر کړي تعلیم به ورکو خلق ته درو او نور علی جل الله تعالی په ملائکه باندې بابل خان کی جنون هارون او ماروت وما يعلمان من احد او تعلیم منور کو دی فرشتو هی چاہتا حتا کرتے یقولا فری ہوئے انما نحن فتنه یقینا من امتحان فلا تكفر تاسو کفر مکوئ فيتعلمون منهما نو یتقوا بخلق الله جارود دی وارو فرشتونا ما يفرقون به بين المرء وزوجه تفریق کی دی جادو سرا فمه غفدی او دخاون ما یفرقون کی بیتون کی بدی جادو سرا بین المرء و زوجه فمه غفدی او خاون کی خاون ته وی چې تاسو د خو بل چا سره تعلق سره او خلی ته وی چې تاسو خاون بل چا سره تعلق سره شیطان مدا وسره خلی او د خاون جوړ کی واچو داغه ترمن په بیرون راځي دواړه په جدا شو فیتعلمون منهما نو یذکوا بخلقو دی دواړو فرشتونا ما هغه جادو یفرقون به بین المرء وزوجه چې بیتون برانه تفریق برانه په جادو سره ومه دخل یو قاون کی وما هم بضارین به من احد او نو دی نقصان رسول کی په جادو سره من احد چاہتا الا باذن الله مگر کو الله تعالی دی بچا دا نقصان نشو رسوله مگر نقصان و انسان ته رسیدو په حکم د الله ځکه چې هر شي کی تاثیر الله دی کله الله خوښ شي دا الله امر شي دا الله قضا او قدر شي بیا هغه څه کار با قضا او شو الله مقرر کړی و لیکن دی به نسبت جادو کوي وما هم بضارين به او نو دا شیطانان نقصان رسول کی بدی جادو سرا بنا حدیث چاہتا الا باذن الله مگر امر الله سرا ويتعلمون او دیبا اذا جادو ويتعلمون ما او دیبا اذا جادو يضرهم ولا ينفعهم ما يضرهم نبه نقصان رسول دیتا ولا ينفعهم نبه وتفائده رسول یا ما موصوله ده چې دی به جادو انتقاو يضرهم چې دی ته به نقصان ورکو دنیا کې ولا ينفعهم
او فائدہ به دې نه ورکول پاتې. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. ولقد علموا يقينا ديكوه لمن اشتراه چاچی واغست دا جادو ما له في الآخرة نشتري آخرت کیا غلرا من خلاق صبرخا دی پدی خبر سبوه آخرت یهودیان اهل کتاب تعلیم یافتو علماء پدی خبر پوه چې مون خدا جادو اخلو او فرسو لیکن دی جادو سره آخرت زموږ هیڅ څه نشته. ولقد علموا او ديكوه لمن اشتراه چاچ واغستا جادو ما له في الآخرة اشتري آخرت يدلرا من خلاص صدرها فإنسان. ولبئس ما شروا به أنفسهم او دير بد ما هغشي شروا به انفسهم چې خرڅ دي علي سره ځانونه خپل دی جادو په ذریعہ ځان خرڅ جادو واغ واخرت کې خپل حصہ ختم کړ. د آخرت هغه برخه پرېښوا او د دنیا جادو او لګي پیسو د پاره ځان ورکړ او آخرت نه ځان محروم وکړ. لبئس ما ډېر بد کارو. ولبئس ما شروا به انفسهم او دیر بد دی هغه شی چې دی خلکو په هغه سره ځان خپل یعنی ځان خرڅ او جادو واغ او دا غي عوض کې کوم د آخرت لیکوا هغه ډیر بد کار. لو قالوا يعلمون قال كذب دې